बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हमारे चैनल में खुश आमदीद। नाजरीन, आज आपके लिए मैं इंतहाई खौफनाक, सनसनीखेज और दिलचस्प कहानी लेकर आई हूँ। लेकिन कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको हमारी वीडियोस सबसे पहले मिलें। ठंड इतनी ज़्यादा थी कि जिस्म के आर पार हो रही थी, और वो तो एक पहाड़ी इलाका था। वहाँ हद से ज़्यादा सर्दी थी। मैं गाड़ी चलाते हुए इधर उधर खूबसूरत इलाके का जायज़ा भी ले रहा था। मैं इस पहाड़ी इलाके में पहली बार आया था, इसलिए अभी तक मैं कुदरती हुस्न से नाआशना था। शहर से मीलों दूर ये पहाड़ी इलाका वाकई बहुत खूबसूरत था। खूबसूरत लंबे लंबे दरख्त, पहाड़ों की तह पर जमी सफ़ेद बर्फ़ इस इलाके की खूबसूरती में चार चांद लगा रहे थे। मैं अपने एक दोस्त की शादी में जा रहा था। हालांकि मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था, मगर इसकी हद से ज़्यादा इसरार करने पर मुझे मजबूरन ये फ़ैसला करना पड़ा। यहाँ का सड़क सुनसान था। हर तरफ खामोशी ने कब्ज़ा जमा रखा था। परिंदों की चहचहाहट इस खामोशी को तोड़ने की नाकाम कोशिश कर रही थी। अचानक बीच सड़क पर मेरी गाड़ी बंद हो गई तो मजबूरन मुझे गाड़ी से नीचे उतरना ही पड़ा। मैं कोई प्रोफेशनल मैकेनिक तो नहीं था, लेकिन गाड़ी की छोटी मोटी प्रॉब्लम्स बड़े लंबे वक्फे के बाद बहरहाल मैं ठीक कर ही लेता था। मगर उस दिन अजीब बात यह हुई कि गाड़ी की बज़ाहिर हर चीज़ ठीक थी, कहीं भी कोई ख़राबी मुझे नज़र न आई। लेकिन फिर भी गाड़ी बंद हो गई और ये बात मेरी समझ से बालातर थी। काफ़ी देर जदोजहद करने के बाद मैं इस नतीजे पर पहुंचा कि गाड़ी में कोई बड़ी ख़राबी हो गई होगी, जो मैं तो अगली 100 ज़िंदगियों तक भी ठीक नहीं कर सकता। अजनबी इलाका था, अजनबी रास्ते थे। मैं तो यहाँ किसी भी शय से वाकिफ़ नहीं था। अगर कहीं कोई मोटर वर्कशॉप वगैरह था तो भी वो मेरे इल्म में नहीं था। ऐसे में मेरे पास एक ही ऑप्शन था कि मैं अपने दोस्त को कॉल करके उसे इस मसले से आगाह कर दूं। लेकिन इससे अजीब बात तो ये थी कि मुझे खुद नहीं पता था कि इस वक्त मैं किस जगह पर खड़ा हूँ। अगर दोस्त ने पूछ लिया कि मैं कहाँ हूँ, किस तरफ हूँ, तो मैं उसे कम से कम ये तो नहीं कह सकता कि मैं बीच सड़क पर लंबे दरख्तों के पास खड़ा हूँ, क्योंकि ये गैर मामूली निशानी न थी। हर तरफ एक जैसे ही दरख्त और एक जैसे पहाड़ थे। अभी मैं इसे कश्मकश में ही था कि मैंने अपने पीछे कदमों की चाप सुनी। मैंने गर्दन घुमाकर पीछे देखा तो 2 नौजवान मेरी तरफ आ रहे थे। मुझे हैरत हुई, क्योंकि अभी थोड़ी देर पहले यहाँ कोई इंसान तो क्या, किसी जानवर तक का कोई वजूद न था। ऐसे में इन दोनों ने आकर मुझे सलाम किया। सलाम का जवाब देने के बाद इन्होंने मुझसे गाड़ी का मसला पूछा। मैंने भी बेइख्तियार उन्हें बता दिया। फिर उनमें से एक लड़का गाड़ी चेक करने लगा, और हैरत की बात यह थी कि 2 मिनट के अंदर अंदर गाड़ी बिल्कुल सही सलामत हो गई। आपका नाम क्या है भाई? मैं गाड़ी ड्राइव कर रहा था। वो दोनों लड़के पीछे बैठे हुए थे। उन्हें भी उसी इलाके तक जाना था जहां मैं जा रहा था। इन्होंने मुझसे लिफ्ट मांगी। अब इन्होंने मेरी गाड़ी का मसला हल कर दिया था। अगर मैं उनको इनकार कर देता तो ये इंसानियत के ख़िलाफ़ था, इसलिए मैंने इन दोनों को लिफ्ट दे दी। कश्फ अली, मैंने जवाब दिया। मेरा नाम अहमद है और इसका नाम आसिफ। लड़के ने खुद ही अपना तारुफ करवाया। आप इस गांव में पहली बार आ रहे हैं? अहमद ने एक और सवाल किया। जी हाँ, मैंने इस बार भी मुख्तसर जवाब दिया था। एक तो मैं उन्हें जानता नहीं था, दूसरा वो इस इंसान सड़क पर कुछ भी कर सकते थे। मुझ पर हमला करके मेरी गाड़ी भी मुझसे छीन सकते थे। मेरे दिल में एक अजीब सा डर पैदा हो गया। हालांकि वो शक्ल से बहुत शरीफ और पढ़े लिखे लग रहे थे। अब कार में बिल्कुल खामोशी थी। न इन्होंने कोई सवाल किया, ना ही मैंने खुद से कोई बात शुरू की। एक बार मैंने इनको बैक व्यू मिरर से देखा तो इनके चेहरों पर एक मुबहिम सी मुस्कुराहट थी, जिसका मतलब मैं नहीं समझ सका। अगर इस वक्त मैं इन दोनों को गौर से देखता तो मैं गाड़ी संभाल न पाता। बहरहाल हमारी गाड़ी अब तकरीबन आबादी में दाखिल हो चुकी थी। वहाँ पहाड़ों के ऊपर पत्थरों से छोटे छोटे घर बने हुए थे, लेकिन कोई इंसान दूर दूर तक भी नज़र नहीं आ रहा था। शायद सर्दी की वजह से लोग अंदर छुपे बैठे होंगे। मैंने खुद अपनी तरफ से अंदाज़ा लगा लिया। आबादी भी कोई इतनी ज़्यादा नहीं थी। फिर मेरी गाड़ी एक कब्रिस्तान के पास वाली सड़क पर गुजरने लगी।
دور دور تک پھیلا قبرستان اپنے اندر ایک وحشت کا سما لیے ہوئے تھا۔ وہاں لاکھوں لوگ اپنی نیند سوئے ہوئے تھے۔ آپ کو قبرستان سے ڈر لگتا ہے؟ احمد نے کافی وقفے کے بعد ایک اور سوال کیا۔ نہیں تو قبرستان سے بھلا ڈرنے کی کیا بات ہے؟ یہ بھی تو ہماری طرح ہی کے انسان ہیں، یہ ہمیں کچا نہیں کہہ سکتے۔ میں نے سنجیدگی سے جواب دیا، نہیں، قبرستان ایک عبرت اور وحشت کا مقام ہے، یہاں پر انسان کو ڈرنا چاہیے۔ وہ پراسرار انداز میں بولا، نہیں، مجھے تو کبھی ڈر نہیں لگا قبرستان سے، نہ ہی میرے ساتھ کوئی ایسا واقعہ پیش آیا جس کی وجہ سے میں قبرستان سے ڈروں۔ تبھی وہ نوجوان بولا، آپ کے ساتھ پیش نہیں آیا تو کیا، کسی کے ساتھ تو پیش آیا ہوگا نا؟ قبرستان میں خطرناک روحیں ہوتی ہیں۔ وہ اپنی بات پر ڈٹا ہوا تھا۔ میں نے بے اختیار ایک کہکہا لگایا، ارے یہ سب روحیں بھوت وغیرہ فلموں ڈراموں میں ہوتی ہیں، اصل زندگی میں نہیں۔ اچھا، آپ کے ساتھ کبھی پیش آیا ایسا کوئی واقعہ؟ میں نے تجسس سے پوچھا۔ میں آپ کو ایک کہانی سناتا ہوں، اس کے بعد آپ کبھی نہیں کہہ سکو گے کہ آپ کو قبرستان سے ڈر نہیں لگتا۔ اس وقت اس کی اس بات کا میں مطلب نہیں سمجھ سکا۔ تبھی وہ کہنے لگا، یہ آج سے 30 سال پہلے کا واقعہ ہے۔ اسی گاؤں میں 2 دوست تھے، اسد اور فہد۔ اسد شہر سے اپنے دوست فہد کے پاس اکثر ہی چھٹیاں گزارنے آیا کرتا تھا۔ اس دن بھی وہ دونوں آرام سے ایک خوبصورت پہاڑی پر ٹہل رہے تھے۔ نیچے قبرستان تھا، بہت بڑا قبرستان۔ یار اسد، یہ قبرستان بھی عجیب چیز ہے۔ کل تک یہ لوگ ہماری طرح پیسہ کمانے میں، گاڑیاں خریدنے میں یا بنگلہ بنانے میں مصروف تھے، وہی لوگ مرنے کے بعد ڈر کی تصویر بن جاتے ہیں۔ اسد کی انگلیاں بھی نیچے قبرستان کو دیکھ رہی تھیں۔ فہد کی بات سننے کے بعد اس نے بے یقینی سے کہا کہ میں نہیں ڈرتا، خالی پتھروں سے بھلا کیا ڈرنا؟ تم ایسا اس لیے کہہ رہے ہو نا کہ ابھی تک تم نے اس قبرستان کی حقیقت نہیں جانی۔ اب مجھے اس شخص کی کہانی کچھ عجیب و غریب انداز میں جاتی محسوس ہو رہی تھی۔ خیر، وہ بات جاری رکھتے ہوئے بولا، اور پھر فہد کو جلد ہی احساس ہو گیا کہ اس نے اسد کے سامنے ایک غلط بات کہہ دی ہے۔ کیسی بھیانک حقیقت؟ اسد نے تجسس سے پوچھا تھا۔ کچھ نہیں، رہنے دو۔ فہد نے ٹالنے کی کوشش کی۔ نہیں نا، مجھے بتاؤ کیسی حقیقت؟ دیکھو، ہمارے بزرگ کہتے تھے کہ آج تک رات کے وقت جو بھی اس قبرستان میں بنا کسی وجہ کے آیا وہ زندہ واپس نہیں گیا۔ اسد نے کہکہا لگایا، تم مجھے کسی ڈراؤنی فلم کی کہانی سنا رہے ہو؟ یہ حقیقت ہے، تم یقین کرو یا نہ کرو۔ چلو ایسا کرتے ہیں کہ ہم آج رات اس قبرستان میں جا کر دیکھتے ہیں، دودھ کا دودھ، پانی کا پانی ہو جائے گا۔ فہد کو جس بات کا ڈر تھا اسد وہی کہہ گیا، آر یو اوکے؟ تمہیں پتہ بھی ہے تم کیا کہہ رہے ہو؟ چلو گھر واپس چلتے ہیں۔ فہد نے گھبراتے ہوئے کہا، نہیں، اب تو بالکل نہیں، اب تو قبرستان کا بھوت دیکھنا باقی ہے۔ اسد نے مذاق اڑانے والے انداز میں کہا، بے وقوف مت بنو فہد، یہ کوئی مذاق نہیں ہے، آج تک جو بھی یہاں آیا لوٹ کر نہیں گیا۔ دیکھتا ہوں میں کیا ہوتا ہے، اسد لیکن حتمی لہجے میں بولا۔ وہ ضد پر اڑا ہوا تھا، اور پھر فہد چاہ کر بھی اپنے بچپن کے دوست کو اکیلا نہ چھوڑ سکا۔ اسے اسد کی ضد کے آگے مجبور ہونا پڑا، پر وہ بہت گھبرایا ہوا تھا۔ سورج کو کالی رات نے اپنی لپیٹ میں لے لیا، ہر طرف اندھیرا چھا گیا، تو دونوں دوست زندگی کے ایک ایسے بھیانک موڑ پر کھڑے تھے جہاں سے واپس لوٹ جانا مشکل نہیں ناممکن تھا۔ وہ دونوں اسی خطرناک قبرستان کے باہر کھڑے تھے۔ یہاں پر لوگ تو دن کے وقت بھی نہیں آتے تھے۔ جانے کون سا راز اس قبرستان میں دفن تھا کہ یہ اس قدر ہیبت ناک بنا ہوا تھا۔ خیر، ان دونوں کے داخل ہوتے ہی اچانک تیز ہوا چلی۔ ہوا میں ایک آواز آ رہی تھی، لوٹ جاؤ، میں کہتا ہوں لوٹ جاؤ۔ فہد نے اسے سمجھانے کی آخری کوشش کی، مگر اسد کا فیصلہ نہیں بدل سکا۔ سارا قبرستان سنسان تھا، دور دور تک کسی پرندے کی آواز بھی نہیں تھی۔ دونوں کی نگاہیں ادھر ادھر متلاشی پھر رہی تھیں، شاید انہیں کسی کی تلاش تھی، کسی جن بھوت کی جو انسانوں کو کھا جاتا ہو۔ رات کے 1 بج رہے تھے، انہیں وہاں ٹھہرے ہوئے 2 گھنٹے ہو گئے، لیکن یہاں کچھ بھی نہیں تھا، کوئی انسان، کوئی بھوت، کچھ بھی نہیں۔ دیکھا، میں نے کہا تھا نا، یہاں کچھ نہیں ہے، گاؤں والے ویسے ہی بکواس کرتے ہیں۔ اسد نے فاتحانہ انداز میں فہد کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ اچانک ایک کالی بلی بھاگتے ہوئے ان کے پاس سے گزری، ہوائیں تیز تیز چلنے لگیں، آسمان پر بجلی چمکی، جیسے کسی بہت بڑے طوفان کا پتہ دے رہی ہو، جیسے یہاں سب کچھ تباہ ہونے والا ہے۔
پھر اسد کی نظر اچانک سامنے والی قبر پر پڑی۔ قبر سے ایک سفید داڑھی والا انسان جس نے سفید رنگ کے کپڑے پہنے ہوئے تھے نکل رہا تھا۔ یا اللہ، یہ کیا ہے؟ یہ کوئی خواب نہیں ہے، ایک حقیقت تھی۔ فہد کے دل میں شدید خواہش پیدا ہوئی کہ کاش وہ کوئی خواب دیکھ رہا ہو، کاش یہ سب کچھ جھوٹ ہو، لیکن ایسا کچھ نہیں تھا۔ وہ سفید کپڑوں والا بوڑھا آدمی سامنے ہی کھڑا تھا، لیکن اچانک وہ غائب ہو گیا۔ نہ جانے کہاں چلا گیا، کون تھا اور کیا چاہتا تھا؟ کہیں یہی تو سارے انسان نہیں کھاتا؟ دونوں ڈر کے مارے کانپنے لگے، پسینہ پسینہ ہو گئے تھے۔ وہ کیا دیکھ رہے تھے؟ کس دنیا میں پہنچ گئے تھے؟ اسد اور فہد بھاگتے ہوئے اس قبرستان سے باہر جانا چاہتے تھے، لیکن وہ ایسا نہیں کر سکے کیونکہ اس قبرستان کا کوئی دروازہ نہیں تھا۔ جس طرف جاؤ قبریں ہی قبریں تھیں۔ بالآخر وہ دونوں تھک کر رک گئے۔ پھر انہیں کسی کے چلنے کی آواز آئی۔ رفتہ رفتہ وہ آواز قریب ہوتی گئی۔ انہوں نے پیچھے دیکھا تو جیسے دھماکہ ہوا۔ سامنے ایک قبر پھٹی تھی، اس میں ایک مردہ لیٹا ہوا تھا اور اس کے پاس ایک سفید بڑی دانتوں والی بوڑھی عورت مردے کا خون پی رہی تھی۔ فہد کو لگا اچانک اس کی دھڑکن رک جائے گی۔ اس نے بے ساختہ اسد کا ہاتھ پکڑ لیا۔ وہ خود ڈرا ہوا تھا۔ دونوں جلدی جلدی وہاں سے بھاگ گئے، جا کر ایک قبر پر بیٹھ گئے۔ انہیں بیٹھے ہوئے نہ جانے کتنی دیر ہو گئی تھی، شاید رات کے 2 بج رہے تھے۔ انہیں پاس سے ہی کسی کے رونے کی آوازیں آئیں۔ دونوں نے گردن گھما کر دیکھا تو سامنے ایک اور بوڑھی عورت ایک قبر پر ماتھا ٹیکے رو رہی تھی۔ وہ کون تھی؟ کیوں رو رہی تھی؟ ان سب باتوں میں فہد اور اسد کو کوئی دلچسپی نہیں تھی۔ اچانک رونے کی آوازیں بڑھنے لگیں۔ تم مجھے چھوڑ کر کیوں چلے گئے؟ کون ہے میرا تمہارے بعد؟ میں اس قبرستان سے باہر کیسے نکلوں گی؟ بوڑھی عورت روتے ہوئے یہ باتیں بھی کر رہی تھی۔ اس کی باتیں سن کر اسد کو اس سے ہمدردی ہونے لگی۔ شاید وہ بھی انہی دونوں کی طرح کوئی مسافر ہو یا یہاں آ کر پھنس گئی ہو۔ کون ہے آپ اور کیوں رو رہی ہیں؟ اسد نے اس کے قریب آ کر پیار سے پوچھا۔ بوڑھی عورت نے اپنی کوئی درد بھری کہانی سنائی۔ پھر اسد اور فہد کی ہمدردی پا کر وہ انہیں یہاں سے نکلنے کا راستہ بتانے لگی۔ بوڑھی عورت چلنے لگی، دونوں اس کے پیچھے پیچھے چلنے لگے۔ اچانک پھٹی ہوئی قبر کے پاس وہ بوڑھی عورت رک گئی۔ اس نے بتایا کہ یہاں سے باہر جانے کا راستہ اسی قبر کے اندر ہے۔ بوڑھی عورت قبر میں داخل ہو گئی۔ وہ دونوں بھی اس کے پیچھے پیچھے قبر میں آ گئے۔ اچانک فہد کی نظر اس کے پاؤں پر پڑی۔ اس کے تو جیسے جسم کا خون سوکھ گیا۔ اس کے پاؤں الٹے تھے، مطلب وہ کوئی انسان نہیں تھی۔ وہ دونوں جتنا تیز بھاگ سکتے تھے بھاگنے لگے۔ انہیں اپنے پیچھے اسی عورت کے کہکہے سنائی دیے، 1 منٹ گاڑی روکیں۔ میں احمد کی آواز پر چونک گیا۔ میں نے بریک لگا دی۔ احمد گاڑی سے اتر کر سامنے سڑک پر لگے پانی کے نلکے سے پانی پی رہا تھا۔ مجھے بھی پیاس کا احساس ہوا، گلا سوکھ رہا تھا۔ میں نے بھی گاڑی سے اتر کر پانی پیا، لیکن میری ساری توجہ اس وقت اس کہانی پر تھی جو احمد مجھے سنا رہا تھا۔ گاڑی میں واپس آ کر بیٹھا تو تجسس ہوا۔ احمد کو ایک بار پھر وہ واقعہ سنانے کا کہا۔ وہ ایک بار پھر شروع ہو گیا۔ وہ دونوں وہاں سے بھاگ کر اس بھیانک قبرستان سے باہر نکلنا چاہتے تھے۔ ہوائیں تیز تیز چلنے لگیں۔ قبر کی تاریکی اور بھی زیادہ گہری ہو گئی۔ قبرستان سے طرح طرح کی آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ فہد اور اسد کے لیے یہ سب کچھ نیا تھا۔ آسمان پر تارے چمک رہے تھے، لیکن وہ زیادہ دیر دکھائی نہ دیے کیونکہ ان کی جگہ بادلوں نے لے لی۔ اچانک بادل زور زور سے برسنے لگے۔ ماحول میں عجیب وحشت چھا گئی، لیکن وہ چلتے رہے کیونکہ ان کی منزل بہت دور تھی۔ انہیں اس قبرستان سے باہر نکلنا تھا، کسی بھی طرح، کسی بھی قیمت پر۔ بارش اور تیز ہو گئی، ساتھ ہی برف باری بھی شروع ہو گئی۔ دیکھتے ہی دیکھتے بارش کے قطرے خون کے لال رنگ میں تبدیل ہو گئے۔ لگتا ہے قبرستان کو بھی علم ہو گیا ہے کہ وہ دونوں یہاں سے بھاگنا چاہتے ہیں، اسی لیے ان کا راستہ روکنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ چلتے چلتے بہت دیر ہو گئی۔ وہ دونوں بہت آگے گئے، لیکن یہ قبرستان نہ ختم ہونے والا سلسلہ تھا۔ اچانک ایک قبر پھٹی، اس میں سے ایک سفید جسم نمودار ہوا۔ وہ دونوں ڈرتے ڈرتے چلتے رہے۔ پھر انہیں احساس ہوا کہ ان کے سر پر لاکھوں کالے کوے منڈلا رہے ہیں۔ انہیں اپنا آخری وقت قریب دکھائی دے رہا تھا۔ اب معاملہ حد سے زیادہ سنگین ہو گیا تھا۔ ایسا لگ رہا تھا کہ یہ سماں بہت بڑا طوفان لے کر آئے گا۔
वो दोनों भाग जाना चाहते थे, लेकिन मौत से कौन भाग सकता है? तुम लोगों को लगता है इस कब्रिस्तान से भागना आसान है? यहाँ आता इंसान अपनी मर्जी से है, लेकिन जाएगा हमारी मर्जी से। ये आवाज़ न जाने कहाँ से आ रही थी, लेकिन उनके दिल की धड़कन तेज़ करने के लिए काफ़ी थी। ऊपर से फिर से आवाज़ें आना शुरू हो गईं। 21वीं सदी के इंसान, तुम समझते क्या हो? जिन भूत कुछ नहीं होते। अगर तुम लोग ये समझते हो तो तुम सबसे बड़े बेवकूफ़ हो। फिर आवाज़ें आना बंद हो गईं। बारिश भी थम गई थी। माहौल एकदम खामोश था, लेकिन अक्सर खामोशी अपने अंदर एक बहुत बड़ा तूफ़ान लिए होती है। भागते भागते अचानक वो दोनों रुक गए। हर तरफ कफन में मलबूस रूहें खड़ी थीं, जो बहुत ही भयानक थीं। उनके मुंह से दांत निकले हुए थे और खून टपक रहा था। आसमान से काले कवे मंडरा रहे थे। अचानक एक बड़े कद वाला रूह आगे बढ़ा इन दोनों को मारने के लिए। वो दोनों पीछे की तरफ भागना चाहते थे, मगर पीछे भी वही बदरूहें थीं। इन लोगों के लिए निकलने का हर रास्ता बंद हो गया था। बड़े कद वाले बदरूह ने आगे बढ़कर असद को अपने लंबे हाथों से पकड़कर एक कब्र में डाल दिया और कुछ बदरूह असद का खून पीने लगे। फहद चीखता चिल्लाता रहा, मगर इन्होंने उसकी एक न सुनी। थोड़ी ही देर में असद अपनी जान से हाथ धो बैठा। फिर अचानक वो सब गायब हो गए। वहाँ इस कब्रिस्तान में कोई न था। फहद असद की लाश पर सर रखकर रोने लगा। क्यों रो रहे हो फहद? उसने गर्दन उठाकर देखा तो सामने असद जिंदा खड़े कह लगा रहा था। उसने एक नज़र सामने पड़ी लाश को देखा, एक नज़र असद की रूह को। वो ये खौफनाक मंजर देखने की हिम्मत नहीं कर सका। दिल का दौरा पड़ने से वही असद की लाश पर गिर गया। वो दोनों दोस्त अपनी ज़िंदगी की बाजी हार गए थे। अगली सुबह गांव के लोगों ने इन दोनों की लाशें कब्रिस्तान में देखीं। आज तक किसी को पता नहीं चल सका कि इस भयानक कब्रिस्तान के अंदर इन दोनों के साथ क्या हुआ। अहमद ने अपनी कहानी ख़त्म की। मैं बेयकीनी के साथ उसे देखने लगा। एक सवाल मेरे जहन में बिजली की तरह आया, जो मैंने अहमद से पूछा। वो दोनों तो मर गए थे। फिर जब किसी को नहीं पता चला कि कब्रिस्तान के अंदर इस अंधेरी रात में क्या हुआ, तो फिर तुम्हें कैसे पता चला? तब इन दोनों ने एक खौफनाक कहकहा लगाया। मैंने बैकव्यू मिरर से इनको देखा, क्योंकि वो असद मैं हूँ और वो फहद ये है। दोनों एक बार फिर कह लगाने लगे। मैंने अचानक ब्रेक पर पाँव रखा, फिर यकदम खामोशी छा गई। मैंने बैकव्यू मिरर में देखा, वो दोनों मुझे नज़र नहीं आए। तेज़ी से नज़र घुमाकर मैंने पीछे देखा तो सीट खाली थी। मेरे जिस्म से जैसे सारा खून खुश्क हो गया। हैरत से मुंह खोले मैं इन खाली सीटों को देख रहा था। रीढ़ की हड्डी में एक हल्की सी लहर दौड़ गई। मैंने माथे का पसीना पोंछते हुए बेइख्तियार सी कैफियत में एक बार फिर गाड़ी वापस उसी रास्ते पर मोड़ दी जिससे अभी सफ़र करके आया था। लेकिन मुझ पर हैरतों के तूफ़ान उस वक्त टूटे जब मैंने उस जगह उन्हें देखा जहां पानी का नलका लगा हुआ था, जहां हमने पानी पिया था। वहां कोई नलका नहीं था, बल्कि दूर दूर तक किसी नलके या फिर चश्मे का निशान तक नहीं था। मैं हैरत से देखने लगा। यहाँ तो पीपल का एक बूढ़ा दरख्त था जिसकी जड़ें ज़मीन में दूर दूर तक नज़र आ रही थीं। फिर मैंने उस दूसरी जगह को देखा जहाँ पर लोग खेतों में काम कर रहे थे। थोड़ी देर पहले के मनाजिर कुछ और थे, जबकि अब जो मेरी आंखें देख रही थीं वो एक बिल्कुल मुख्तलिफ मंजर था। मैंने हैरत से अपने आप को देखा। मेरे माथे पर पसीना उभर रहा था। समझ न आया कि मेरे साथ हुआ क्या था। क्या मैं कोई ख्वाब देख रहा था? ये बात मुझे हज़म नहीं हो रही थी। मैंने सब कुछ वहीं छोड़ा। उन ख्यालात को भी अपने दिमाग से निकालने की कोशिश की। दोबारा आकर गाड़ी में बैठा। अभी भी मुझे बैकव्यू मिरर में देखते हुए खौफ आ रहा था कि कहीं वो नौजवान बैठे मुझे देख ही ना रहे हों जिन्होंने इतने लंबे सफ़र में मेरा साथ भी दिया और मुझे ऐसी बातें बताई जिनका शायद हकीकत से कोई ताल्लुक़ हो या ना हो, मगर मैं बहुत खौफज़दा महसूस कर रहा था क्योंकि उनका अचानक मेरी गाड़ी से गायब हो जाना और फिर वो बातें बताना, जैसे वो अपने इंतकाम के लिए दरबदर फिर रहे हों, वो बेचैन हों, बेकरार हों। मैंने सफ़र की दुआ पढ़ी और अल्लाह का नाम लेकर गाड़ी स्टार्ट कर दी। 2-3 घंटे बाद मैं अपने घर में मौजूद था, मगर मुझे ऐसा लग रहा था वही पीपल का दरख्त, वो 2 लड़के,
ان کے کہے اور وہ باتیں میرا پیچھا نہیں چھوڑ رہیں۔ میں نے اللہ کے حضور نماز پڑھ کر دعا مانگی کہ میرے ذہن سے ان واقعات کا نقش مٹ جائے اور میں ایک نارمل زندگی گزارنے لگوں۔ کچھ دن یہ سب میرے دماغ پر سوار رہا۔ وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ میں یہ سب بھول گیا، مگر سب سے یہی کہوں گا کہ کسی انجان مسافر کو ایک بار اپنی گاڑی میں بٹھانے سے پہلے اچھی طرح سر سے پاؤں تک دیکھ لیا کریں۔ بعض اوقات ان ویران علاقوں میں انسان کے روپ میں دوسری مخلوق بھی پائی جاتی ہے۔ اگر آپ کو یہ کہانی اچھی لگی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کیجیے اور اس طرح کی مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ اور ہاں، اگر آپ کی کسی دوست، رشتہ دار یا بہن کے ساتھ خدا نہ کرے ایسا کوئی واقعہ پیش آیا ہے تو ہمیں کامنٹ سیکشن میں اس کے بارے میں ضرور بتائیے۔